السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا کیلنڈر یہ ہے. آج چاند کی تاریخ ہے. ایشیا کے ملکوں کے اندر یعنی ہندوستان اور آس پاس کے ملکوں کے اندر 8 رجب المرجب سن 1443 ہجری. اور آج سعودی عربیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 9 رجب المرجب سن 1443 ہجری. اور آج انگریزی تاریخ ہے 10 فروری 2022 عیسوی. اور آج جو دن ہے وہ جمعرات کا دن ہے یعنی تھرسڈے. اور آج کا مسئلہ یہ ہے ٹائی باندھنے کا حکم. کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل کے بارے میں ٹائی باندھنا کیسا ہے؟ اور اس بارے میں علماء متقدمین اور متأخرین کا کیا قول ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں وضاحت فرمائیں. جواب: ٹائی باندھنا ایک زمانے میں عیسائیوں کا شعار اور ان کی مخصوص علامت تھی جس کی بنا پر غیر قوموں سے تشبیہ کی وجہ سے مسلمانوں کے لیے اس کو حرام کہا جاتا تھا. لیکن آج کل ٹائی لگانا صرف عیسائیوں کی علامت نہیں رہا بلکہ مسلمان بھی بکثرت اس کو استعمال کرنے لگے ہیں. اسی وجہ سے اس کے استعمال کو حرام نہیں کہا جائے گا, حرام نہیں کہیں گے, البتہ مکروہ ضرور کہا جائے گا کیونکہ یہ صالحین کے لباس میں داخل نہیں ہے. واللہ اعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.